अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम बयान करने जा रहे हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बारे में कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन कौन थे। इनका मुकम्मल तारुफ करवाया जाएगा, लेकिन आप सबसे गुजारिश है कि आप व्यूअर्स इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। आपका नाम अली औस्त और आबद है। बीबी शहरबानो से इमाम हुसैन के साहबजादे हैं। ज़ैनुल आबिदीन और सज्जादो बीमार करबला भी आपको कहते हैं। यानी आपका नाम अली औस्त भी है, आबद भी है, और आप ही को ज़ैनुल आबिदीन और आप ही को सज्जादो बीमार भी कहा जाता है। आप रोज़ाना दिन और रात में 1000 नवाफल अदा फरमाते थे। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। इसलिए आपको ज़ैनुल आबिदीन कहा जाता है। दोस्तों, इसलिए आपको ज़ैनुल आबिदीन कहा जाता है, यानी इबादत गुजारों की जीनत और हुस्न। आप वाक़या करबला के चश्मदीदा गवाह हैं। आपने ही अपने वालिद साहब को इस दुनिया से रुखसत होता अपनी आंखों से देखा है। आपने खुद देखा है कैसे हज़रत इमाम हुसैन को कैसे शिमर ने तलवार मार के गला काट दिया। ये सब इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपनी आंखों से देखा है। इस वाक़ये के बाद आप 40 साल जिंदा रहे, मगर किसी ने आपको मुस्कुराते ना देखा। पानी देखकर रोना शुरू कर देते कि इस पानी के लिए असगर तड़पता रहा। असगर कौन? असगर ज़ैनुल आबिदीन के भाई। आया इधर ये नाम उधर आंख तर हुई, आया इधर ये नाम उधर आंख तर हुई, पानी को कितना प्यार है अब भी हुसैन से। फिर इमाम अली मकाम अपने फर्जंदे अर्जमंद मज़लूमे करबला हज़रत सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन की तरफ मतवज्जो हुए। कौन है ज़ैनुल आबिदीन? कौन है जिसने सूफियों की मेहमान नवाजी को अपनी आंखों से देखा और इस वाक़ये के कई साल बाद एक बहुत बड़े काफिले के साथ हज करने मदीना से मक्का जा रहे थे। एक जगह पड़ाव किया तो एक घुड़सवार सनान बिन अंस, जिसने इमाम हुसैन को सजदे की हालत में नेज़ा मारा और आपकी शहादत हुई, और शिमर ने तलवार का वार करके सर उतार लिया। ये सब कुछ आबद बीमार ने अपनी आंखों से देखा। अब आप सब देखेंगे कि यही ज़ैनुल आबिदीन जो अपने बाप की शहादत का गवाह है, जिसने अपने बाप को अपनी आंखों से शहीद होता देखा है, इसने शिमर की भी मेहमान नवाजी कर दी। ये होते हैं मुसलमान। ये सब कुछ आबद बीमार ने अपनी आंखों से देखा। बेटा बाप के कातिल को देख ले तो इसकी आंखों में खून ज़रूर उतरेगा। जब पास से गुजरा तो इसने पहचान लिया कि ये हुसैन का बेटा है और घोड़ा तेज कर लिया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन भला इसको कैसे ना पहचानते होंगे। आपने हुक्म दिया कि इसको मेरे पास लेकर आओ। मरीदीन ने इसको पकड़ा और इमाम के सामने लेकर आए तो वो कांपने लगा। फरमाया, इसको सादा पानी नहीं शरबत पिलाओ, इसको उम्दा लिबास भी पहनाओ, कोई अच्छी सी सवारी भी दो, इसकी सवारी थक गई है। इसने आगे से कहा, जनाब धोखे से मारने की वजह सीधी तलवार मारें, आपके बाप का कातिल आपके सामने है। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया, अगर तुझे मारना होता
تو دھوکہ دینے کی کیا ضرورت تھی؟ میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں کہ کربلا میں ہم تمہارے مہمان تھے، تم نے اپنے رواج و ظرف کے مطابق ہماری مہمان نوازی کی۔ آج تو دیکھ حسین کے بیٹے کا مہمان ہے تو، آج تو دیکھ حسین کا بیٹا تیری مہمان نوازی کیسے کرتا ہے۔ تم جفا کرتے رہے اور ہم وفا کرتے رہے، اپنا اپنا فرض تھا، دونوں ادا کرتے رہے۔ تمہیں بتانا بھی چاہتا ہوں، سمجھانا بھی چاہتا ہوں اور دکھانا بھی چاہتا ہوں کہ ہمارا اخلاق بھی خلق عظیم سے ہو کر آیا ہے۔ میدان کربلا میں امام زین العابدین کے اصرار کے باوجود، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو شہید ہونے کی اجازت نہ دی۔ انہوں نے عرض کیا کہ شہادتوں کے بعد کربلا سے کوفہ اور وہاں سے دمشق کا اتنا طویل سفر اور میں بیمار، آپ اکبر کو رہنے دیتے اور مجھے اجازت دے دیتے۔ تو حضرت امام حسین نے فرمایا، بیٹا یہ کربلا ہے، کوئی دارالفتح نہیں ہے کہ ہر بات تجھے بتائی جائے۔ یہ کربلا ہے، کوئی دارالفتح نہیں ہے کہ ہر بات تجھے بتائی جائے۔ بس میں نے عرش پہ تیرا نام ہی زندہ رہنے کے لیے لکھوایا تھا۔ جب میرے اللہ نے مجھے کسی ایک کو زندہ رکھنے کا اختیار دیا تو میں نے تیرا نام لیا تھا۔ عرض کیا اس میں جو حکمت ہے وہ بھی ارشاد فرما دے۔ تو حضرت امام حسین نے فرمایا، حکمت یہ ہے کہ اکبر کی ماں ام البنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور تیری ماں شہر بانو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمان کر کے اپنے بیٹے کو خواہش کے باوجود پیچھے کر دیا اور میرا نکاح اس سے پڑھا دیا، اور میں تجھے اس لیے زندہ رکھنا چاہتا ہوں کہ اصلی سید تیری اولاد سے ہی دنیا میں پھیلیں گے، اور اصل سید کی نشانی یہ ہوگی کہ وہ علی کا بھی احترام کرے گا اور عمر کا بھی ادب کرے گا۔ نے فرمایا، بیٹا میرے بعد اب تو ہی چادر تطہیر کی وارث بیویوں کے ساتھ ہوگا، ذرا سنبھل کر سارے کام سر انجام دینا۔ امام زین العابدین سب سے زیادہ رونے والوں میں سے تھے۔ محبوبان خدا میں سے چند جو شخصیات بہت زیادہ رونے والی ہیں، ان میں سے ایک حضرت امام زین العابدین کی ذات گرامی بھی ہے کہ واقعہ کربلا کے بعد 40 سال آپ زندہ رہے، اس دوران کسی نے آپ کو ہنستے نہیں دیکھا۔ حضرت آدم علیہ السلام جب جنت سے زمین پر بھیجے گئے تو بہت روئے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام خوف خدا سے اس قدر روئے کہ رخسار مبارک گل گئے۔ یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کے غم میں رو رو کر آنکھیں سفید کر بیٹھے، اور حضرت فاطمہ الزہرا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات پر بہت روئیں۔ امام زین العابدین کو جب کربلا کے مناظر یاد آتے تو آپ کی طبیعت خراب ہو جاتی، غشی کے دورے پڑتے اور بے ہوش ہو جاتے۔ آپ کے آنسوؤں سے کبھی کوزے بھر جاتے تھے، کبھی، بلکہ روایت میں ہے کہ آپ جس بالا خانے میں رہتے تھے، کبھی آپ کے آنسوؤں کا پانی پرنالے سے نیچے گلی میں گرنے لگتا تھا اور زمین تر ہو جاتی اور وہاں گھاس اگ جاتی۔ ایک مرتبہ ایک بندے کے کپڑوں پر قطرے گرے، اس نے پتہ کیا تو بیمار کربلا کے آنسو تھے۔ کسی نے اس کو مشورہ دیا کہ ان آنسوؤں کو کپڑوں سے نہ دھونا، ان میں کربلا کے درد و غم کی بو ہے، جو تیری نجات کے لیے کافی ہے، کہ ان میں کربلا کے درد کی، غم کی بو ہے جو تیری نجات کے لیے کافی ہے۔ آپ نے یزید کے بھرے دربار میں اپنا تعارف یوں کروایا، پوتا ہوں میں علی کا تو بیٹا حسین کا، پوتا ہوں میں علی کا تو بیٹا حسین کا، سارے جہاں میں ایک ہوں پودا حسین کا۔ بولا یزید، تجھ کو بھی زندہ نہ چھوڑوں گا، کاٹوں گا جڑ سے نخل تمنا حسین کا۔ عابد نے ڈانٹ کر کہا خاموش بے ادب، عابد نے ڈانٹ کر کہا خاموش بے ادب، میں زندہ ہوں تو نام ہے زندہ حسین کا۔ شکریہ دوستو۔